بسم الله الرحمن الرحيم. أهل الحديث ہے ہم، یہ عزم ہے ہمارا، کافی ہے صرف ہم کو اللہ کا سہارا. ربیع الاول کا آغاز ہو رہا ہے، انڈیا پاکستان کے اندر جشن عید میلاد النبی کے نام پر جلسے اور جلوسوں کا آغاز ہو رہا ہے، جلوس نکل رہے ہیں، نبی کی ولادت کی خوشی کا نام لے کر بھنگڑے ڈال رہے ہیں، ڈھول پیٹے جا رہے ہیں، عورتوں اور مردوں کا مخلوط اجتماع ہو رہا ہے، انڈین گانوں کی تھاپ پر نوجوان لڑکے ڈانس کر رہے ہیں. ظلم صرف یہی تک نہیں رکا، ان جلوسوں کے اندر ایسے بھی ظالم ہیں جو پانچ پانچ روپے کی نکلیے داڑھیاں لے کے اپنے منہ پہ لگا لیتے ہیں اور محمد کی اس عظیم سنت کی توہین کرتے ہیں، اور اس سارے عمل کو نام کیا دیتے ہیں؟ جشن عید میلاد النبی، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جشن ہے، نبی کی پیدائش کی عید ہے، یہ عیدوں کی عید ہے، اور اس جشن کو منانے کے لیے پوری تعلیم دی جاتی ہے. دعوت اسلامی کے رہنما مولانا الیاس قادری صاحب اس کی باقاعدہ تعلیمات دیتے ہیں، آئیے وہ سنتے ہیں تعلیمات اور پھر قرآن و حدیث کے ان دلائل کو سامنے رکھ کر ذرا اپنے نبی کے صحابہ کی زندگی میں جاتے ہیں، نبی کی مکی مدنی زندگی کو دیکھتے ہیں اور اس عظیم جماعت سے سوال کرتے ہیں، کیا یہ جو کچھ نبی کے نام پر آج انڈیا پاکستان کے بازاروں اور گلیوں میں ہو رہا ہے، کیا اے میرے نبی کی صحابہ کی جماعت تم نے بھی یہ کام کیا؟ اس طریقے کو آپ نے بھی مانا؟ اس طریقے پر ابو بکر، عمر، عثمان، علی، طلحہ، زبیر، معاویہ اور حسن حسین رضوان اللہ علیہ اجمعین بھی چلے؟ مولانا الیاس قادری صاحب فرماتے ہیں، نثار تیری چہل پہل پہ ہزار عیدیں ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. ہزار عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. عید میلاد النبی کی کا یہ جشن، یہ عید، یہ خوشی، ابلیس کے علاوہ سب خوش ہو رہے ہیں. ہم ایک چھوٹا سا سوال کرتے ہیں مولانا صاحب، بڑے ادب سے، بڑی محبت سے، بڑے پیار سے، گستاخی کرنا ہمارا وتیرا نہیں، کسی کو برا کہنا ہمارا وتیرا نہیں، ہم تو آئیڈیل مانتے ہیں، تو محمد اور اس کے صحابہ کی جماعت کو آئیڈیل مانتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. کیا ابو بکر عمر کی جماعت نے، کیا صحابہ کرام نے اس طرح جلوس نکال لے؟ اگر آپ کہتے ہو یہ جلوس نہ نکالنے والا، یہ خوشی نہ کرنے والا ابلیس ہے، تو صحابہ کی جماعت پہ کیا فتویٰ لگے گا؟ تابعین کی جماعت پہ کیا فتویٰ لگے گا؟ اس جماعت کے بارے میں کیا کہو گے جس کے بارے میں قائد اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، بہترین زمانہ میرا، پھر میرے بعد آنے والا، پھر ان کے بعد آنے والا، بہترین دور شریعت میں، شریعت والوں کا، محمد کریم کا دور، صحابہ کرام کا دور، تابعین اعظم کا دور، یہ بہترین ادوار تھے. کہ ان ادوار کے اندر یہ جلوس نہیں نکلے، یہ بھنگڑے نہیں ڈالے، یہ مکہ مدینہ کے ماڈل، بیت اللہ اور مسجد نبوی کے ماڈل نہیں بنے، چار پتھر رکھ کر، مصنوعی پہاڑی بنا کر، گھر میں سے پائپ لا کر، اس میں لگا کر، زمزم کا نام نہیں دیا گیا، نکلی داڑیاں نہیں لگی، چمٹے نہیں بجے، گانوں کے رقص نہیں ہوئے، ڈھول گانے دھمال یہ نہیں ڈلی، تو یہ خوشیاں نہ کرنے والے اگر ابلیس ہیں تو ان پاک باز لوگوں پہ کیا فتویٰ لگاؤ گے؟ اور اسلام مانتے ہیں جو اپنے نبی پر پورا ہو چکا ہے، اس کے بعد کی بنی ہوئی چیز اسلام نہیں بن سکتی.
یہ عید میلاد النبی کی بدعت 600 سال کے بعد ملک اربل کے بادشاہ ملک مظفر نے منائی. ارے اس بدعت کو منایا گیا 600 سال کے بعد, تو جشن عید میلاد النبی کی شریعت میں کیا حیثیت ہے؟ نبی نے کب منایا؟ نبی کی نبوت سے پہلی زندگی 40 سالہ زندگی میں یہ ربیع الاول کا مہینہ آیا, مکے کی زندگی میں آیا, مدینے کی زندگی میں آیا, 63 سال آپ کی عمر, بار بار سال ہر سال یہ دن آتا رہا. کیا نبی نے زندگی میں ایک مرتبہ جشن عید میلاد النبی منایا؟ سوچئے کیا 12 ربیع الاول کا یہ دن جب نبی کی زندگی میں آیا تو اللہ کے نبی نے اس دن جشن کیوں نہیں منایا؟ ابو بکر کی خلافت میں آیا, حضرت عمر کی خلافت میں آیا, حضرت عثمان کی خلافت میں آیا, حضرت علی کی خلافت میں آیا, حضرت حسن کی خلافت میں آیا, امیر معاویہ کی خلافت میں آیا. یہ دن مسلمان خلفاء کے دنوں میں بھی ان کی زندگی میں آتے رہے, نبی کی زندگی میں آتے رہے, محدثین کی زندگی میں آتے رہے. کیا انہوں نے یہ جشن منایا؟ اگر نہیں منایا تو آج اس کا منانا دین کیسے ہو گیا؟ ابو بکر صدیق کے زمانے میں ربیع الاول 2 مرتبہ آیا, ابو بکر صدیق نے میلاد النبی نہیں منایا. حضرت عمر کے زمانے میں 10 مرتبہ ربیع الاول شریف کا مہینہ آیا, انہوں نے نہیں منایا. حضرت عثمان غنی کے زمانے میں 12 مرتبہ آیا, انہوں نے نہیں منایا. حضرت علی کے زمانے میں 5 مرتبہ نہیں منایا. اس کا جواب یہ سن لیجئے, ابو بکر صدیق کے زمانے میں ربیع الاول 2 مرتبہ آیا, انہوں نے دونوں مرتبہ منع نہیں کیا. یہ پہلا جواب ہے نا, سیدھا تو جواب یہی ہے. فاروق اعظم کے زمانے میں 10 مرتبہ ربیع الاول آیا, 10 سال میں ایک بار بھی منع نہیں کیا. حضرت عثمان غنی کے زمانے میں 12 مرتبہ ربیع الاول آیا, انہوں نے 12 سال میں ایک بار بھی منع نہیں کیا. رسول اللہ کا صحابہ کا کوئی کام نہ کرنا ناجائز کی دلیل نہیں ہے, منع کرنا ناجائز کی دلیل ہوں گا. یعنی حضور نے اگر نہیں کیا تو دلیل نہیں ہے کہ نہیں کیا تو مطلب وہ ناجائز ہو گیا. فرماتے ہیں دیکھا یہ جائے گا, کیا جشن عید میلاد النبی منانے سے اللہ اور اس کے رسول نے منع تو نہیں کیا؟ جب منع نہیں کیا تو پھر اجازت ہے. سبحان اللہ, اگر یہ بات مان لی جائے, ایک رکعت میں کتنے سجدے ہیں؟ جی دو. تین کرنے سے نبی نے منع کیا ہے؟ دو کر کے دکھائے ہیں, تین کرنے سے منع. مغرب کی کتنی نماز رکھتے ہیں؟ چار پڑھنے سے منع کیا ہے؟ چار پڑھنے سے منع. ظہر کے کتنے فرض ہیں؟ 6 پڑھنے سے منع کیا ہے. رمضان کے کتنے روزے ہیں؟ 30, زیادہ ہو گیا 30, 35 رکھنے سے منع کیا ہے. بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے کتنے چکر مارنے پڑتے ہیں؟ 7. 9 مارنے سے منع کیا ہے. سعی کے کتنے چکر ہیں؟ 7. 10 مارنے سے منع کیا ہے. رمی, جماعت کو رمی کرتے ہوئے کتنی مارتے ہیں؟ 7. 20 مارنے سے منع کیا ہے. اگر یہ دروازہ کھولو گے تو پھر کوئی چیز بھی باقی؟ ارے اگر دین ہے عمل تو پھر جو نبی نے کیا ہے وہ کرو, اور جو نبی نے نہیں کیا وہ, اور اگر کہو کہ نہیں یہ دن منانا 22 اجر و ثواب ہے, تو پھر ایک چھوٹا سا سوال ہمیں بھی کرنے دیجئے, جن صحابہ نے یہ دن نہیں منایا, تابعین نے یہ دن نہیں منایا, تبا تابعین نے نہیں منایا, محدثین نے نہیں منایا, آئمہ دین نے نہیں منایا, تو کیا وہ اجر و ثواب میں کم رہے؟ وہ ایمان میں ناقص رہے؟ وہ اس ثواب سے محروم رہے؟ ارے جو عمل نبی اور اس کے صحابہ نے نہیں کیا وہ عمل ثواب بن سکتا؟ لیکن بہرحال ابو بکر صدیق نے بھی میلاد منایا, حضرت عمر نے بھی میلاد منایا, عثمان غنی نے بھی منایا, حضرت مولا کائنات علی مرتضی نے بھی منایا, تو اللہ کے لیے ہمیں بھی اس حدیث کا نام بتا دو. بلکہ خود رسول اللہ نے منایا. صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ آقا ہر پیر کو روزہ رکھتے ہیں, ہر پیر کو. پوچھا گیا رسول اللہ آپ پیر کے دن روزہ رکھتے, کبھی کسی ہفتے کے پیر کو نہیں چھوڑتے؟ فرمایا اسی تاریخ اسی پیر کو میں پیدا ہوا, اسی پیر پہ مجھ پہ پہلی وحی آئی. تو نبی نے اپنی میلاد اپنی پیدائش کے دن کو یاد رکھا کہ نہیں رکھا؟ تو انہوں نے سال بھر رکھا, تو ہم کیا خاص ایک دن بھی یاد نہ رکھے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن روزہ رکھتے رہے. آپ نے فرمایا اس دن
مجھے نبوت ملی اس دن میں پیدا ہوا, اور ایک روایت میں یہ ہے کہ اس دن اعمال اللہ کے دربار میں جمعرات اور پیر کے دن اللہ کے دربار میں پیش ہوتے ہیں, تو میرا جی چاہتا ہے جب میرے عمل اللہ کے دربار میں ہوں تو میں روزے سے ہوں. اچھا آپ کی یہ بات مان لیں کہ نبی نے روزہ رکھ کر اپنی ولادت کا جشن منایا, تو نبی تو ہر سوموار کو ہر پیر کو مناتے تھے, آپ صرف 12 ربیع الاول کو کیوں مناتے ہیں, ہر پیر کو کیوں نہیں مناتے؟ اگر نبی نے پیر کے دن روزہ رکھ کر ولادت کا جشن منایا تو وہ نبی جو جشن مناتے ہوئے روزہ رکھ سکتے تھے, جلوس نہیں نکال سکتے تھے, چراغا نہیں کر سکتے تھے, جھنڈیاں نہیں لگ سکتی تھی؟ اگر یہ نبی کریم نے سارا عمل کیا جو آج اسلام کے نام پہ ہو رہا ہے, تو اللہ کے لیے ہمیں بھی اس حدیث کا نام بتا دو جس نے ولادت کی دھوم مچا کر شیطان کو پریشان کروں گا یہ نیت کرو جشن ولادت کے جلوس میں شامل ہوتے ہوئے. جشن ولادت کی دھوم مچا کر شیطان کو پریشان کرو, یہ جشن عید میلاد منانا, یہ جلوس میں شامل ہونا, اس سے شیطان پریشان نہیں ہوتا بلکہ شیطان خوش ہوتا ہے کہ مسلمانوں کو میں نے سیرت رسول سے ہٹا کر ولادت رسول پہ لگا دیا. اللہ کے لیے ایک چھوٹی سی بات سمجھانے کے لیے عرض کروں, ولادت جشن عید میلاد النبی ساری باتیں, اس کا مقصد کیا ہے, معنی کیا ہے, مطلب کیا ہے کہ نبی 12 تاریخ کو پیدا ہوئے, حالانکہ اصل صحیح روایات کے مطابق نبی 9 تاریخ کو پیدا ہوئے, چلے مان لیں آپ کی 12 کو پیدا ہوئے, حضرت عبداللہ کے بیٹے تھے, والدہ کا نام آمنہ تھا, بنو ہاشم قریشی مکہ کے اندر. سوچئے اللہ کے لیے نبی کی ولادت سے کفار کو کوئی تکلیف تھی؟ ارے ابو لہب نے تو خوشی منائی اور لونڈی کو آزاد کیا, جس کی دلیل آج دی جاتی ہے کہ ابو لہب نے خوشی منائی, ہم کہتے ہیں تمہیں ابو لہب کی خوشی مبارک, ہمیں ابو بکر کا طریقہ مبارک. ابو بکر نے تو نہیں منائی نا, ہمیں تو وہ طریقہ چاہیے جو نبی کے صحابہ نے, کفار کا طریقہ ہمارے لیے آئیڈیل ہی نہیں ہے. ولادت سے کفار کو بھی اعتراض نہیں, ان کو بھی انکار نہیں, وہ بھی نبی کو صادق اور امین کہتے رہے, عزت کرتے رہے. اور جب حجر اسود لگانے کا وقت آیا اور یہ طے ہوا جو پہلے آئے گا اس مسجد میں, مسجد حرام میں, وہی اس پتھر کو اٹھا کر لگائے گا, میرے نبی کے چہرے کو دیکھ کے سب خوش ہو گئے کہ یہ صادق آیا ہے, یہ امین آیا ہے, یہ کسی پر زیادتی نہیں کرے گا. وہ تو عزت کرتے تھے, انہیں ولادت رسول سے کوئی لڑائی کوئی جھگڑا؟ بدر کی جنگ کیا اس لیے ہوئی کہ کفار مکہ نبی کی جشن عید میلاد منانے کے مخالف تھے؟ سوچنا اللہ کے لیے کبھی. احد کا مارکا اس لیے ہوا کہ کفار مکہ جشن عید میلاد النبی کے مخالف تھے؟ خندق کا مارکا اس لیے ہوا؟ احد کا مارکا اس لیے ہوا؟ نہیں لوگوں, وہ ولادت کے قائل تھے, وہ جانتے تھے آپ کب پیدا ہوئے, کس کے گھر میں پیدا ہوئے, کس قبیلے میں پیدا ہوئے, لیکن ان کی دشمنی کا آغاز ہوا جب نبی کی زبان سے نکلا قولوا لا الہ الا اللہ. شیطان کلمہ گو مسلمان کو توحید کا درس چھوڑ کر جشن میلاد کے جلوسوں میں دیکھ کر پریشان نہیں ہوگا, خوش ہوگا کہ توحید کی دعوت اصل کام تھی, اس کو یہ بھول گئے ہیں, سال میں ایک مرتبہ جشن مناتے ہیں. اللہ اللہ خیر صلاح. نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.